बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो रात गए अडयाला जेल में जी, जज साहब ही इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाते रहे। उसकी कुछ डिटेल्स है जनरल बाजवा साहब की के हवाले से। पहली बार शाह महमूद कुरैशी साहब ने हल्फिया बयान, जी हाँ, जनरल बाजवा उनको भी धमकियां देते रहे और 12 साल कैद की और फिर पता नहीं न जाने क्या से क्या कर दूंगा। वो उसकी कुछ तफसील आपको बतानी है। वीगो डालों का भी जिक्र आया जी इमरान खान साहब की तरफ से कि नवाज शरीफ साहब को वीगो डाले नहीं बचा सकेंगे। और जरदारी साहब मुकम्मल तौर पर नवाज शरीफ साहब के लिए ख़तरा बनते भी नहीं जा रहे, बल्कि साबित करने के भी बहुत ज़्यादा करीब है। तो बहुत अहम चीज़ें और कोई सारी बातें, अदालती ख़बरें हैं, उनके कुछ मामलात हैं, तो ये लोग मुकम्मल देखें। बहुत इंटरेस्टिंग है। रात देर तक जी अदालत लगी रही है, देर तक अदालत लगी रही है, तोशा खाना की भी और साइफर केस के भी हवाले से। तो वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, कन्फ्यूजन ख़त्म हो गई। मैं उस पर आता हूँ बाद में, लेकिन सबसे पहले जरदारी साहब का एक इंटरव्यू था रात को, उसकी कुछ डिटेल्स हैं, उससे आगाज़ कर लेते हैं। और इतना अहम इंटरव्यू है कि बहुत से सियासी हालात और मुस्तकबिल के हवाले से क्लैरिटी आई है उसमें। और इंटरव्यू से अंदाज़ा हो रहा है कि आसिफ अली जरदारी साहब ना पंजाब में अपने कदम जमाने के हवाले से बहुत सीरियस, बल्कि डैम सीरियस हालत में नज़र आ रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी पंजाब में अपने आप को ज़िंदा करना चाहती है। जी हाँ, उनके इंटरव्यू से इस चीज़ का अंदाज़ा हुआ कि वो पीपल्स पार्टी पंजाब में ज़िंदा रखना नहीं, ज़िंदा करना चाहती है। और शायद यही वजह है कि जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो बयानिया है ना, वो प्रो इमरान खान है। प्रो इमरान खान से मुराद क्या कि जो नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक इमरान खान साहब कहते हैं ना, या नून लीग से मुतल्लिक, नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक, उनके खानवादे से मुतल्लिक, तो बिल्कुल बिलावल साहब ने वही लाइंस पकड़ी है। और हम ये भी देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब इमरान खान साहब से मुतल्लिक अब कुछ ऐसी वैसी बात कर भी नहीं रहे हैं, और बिल्कुल सेम लाइंस बिलावल साहब ने इमरान खान साहब की। उसकी वजह भी ये है कि नवाज शरीफ साहब का जो नफ़रत का वोट है ना, जी हाँ, उसको कैप्चर करना है पीपल्स पार्टी ने। और इंटरव्यू में बारहा इस बात का अंदाज़ा हुआ है। बहुत कम बिलावल साहब भी पीटीआई को टारगेट कर रहे हैं। और जरदारी साहब कल इंटरव्यू में कहते हैं कि हम पंजाब में आज़ाद उम्मीदवारों के बगैर भी अच्छे नताइज देंगे। यानी पंजाब में एंटी नवाज वोट है, उन्हें कहा वो सारे का सारा हमें मिलेगा। ये जरदारी साहब का दावा है। ठीक है, किस तरीके से वो भी आपको बताता हूँ। और हमने हर सूरत पंजाब में बैठना है, जरदारी साहब बार बार ये कह रहे थे अपने इंटरव्यू में। और जरदारी साहब वैसे भी आपको मशहूर है कि वो वही बात कहते हैं जो पहले कर चुके होते हैं। यानी बात वो कहते हैं जिस पर वो पहले काम कर चुके होते हैं। तो जब वो ये कह रहे हैं तो फिर आप देख लें। और उन्होंने कहा पूरी कोशिश है हमारी कि बिलावल भुट्टो को लाहौर की सीट निकलवानी है। कितने करोड़ों रुपए का मामला वो भी मैं आपको बताता हूँ जी, वो निकलवानी है। और ज़ाहिर बात है, जब आप किसी के गढ़ में बैठकर अपनी सीट निकालेंगे ना, है तो वैसे जिसका भी गढ़, उस दावा तो नून लीग का ना, गढ़ में अंदर से आप जब सीट निकालेंगे ना, तो फिर धचका ज़रा अच्छा मिलता है, धाक ज़रा अच्छी बैठती है। तो आसिफ जरदारी साहब कहते हैं कि अगर बिलावल ने लाहौर की सीट जीत कर छोड़ भी दी, जारी बात है, या लड़का ना की रखेंगे, यहाँ रखेंगे, तो फिर यहाँ वाली जो सीट है ना, वो आसवा भुट्टो लड़ेंगी। तो वो उनका यहाँ तक मानना है। और साबित करना चाहते हैं कि एक सीट जीत के लाहौर के अंदर से कि हम नून लीग को टक्कर देने के लिए आ रहे हैं। अच्छा, सिंध में मामला वैसे भी तय हो चुके हैं और बिलावल भुट्टो आपको पता है ज़्यादातर वक्त अब अपने हल्के में लगा रहे हैं। और जो मेरे पास ज़राए के हवाले से ख़बर है ना जी, 1 अरब रुपया, 1 अरब रुपया जी, वो बजट रखा गया है सिर्फ बिलावल साहब के लिए लाहौर के इस हल्के का। सिर्फ बिलावल साहब के एक हल्के का 1 अरब, यानी वोट ही सारा खरीद लेना है। ये बिरयानियों कबाबों से ही है, 2-2, 3-3, 4-4 हज़ार से नहीं है। पूरे का पूरा बजट ही उस पर रख दिया गया कि ये सीट हर हालत में लेनी है इतना। क्योंकि अगर हरमाना होता ना, तो बिलावल को कभी जरदारी साहब लाहौर से खड़ा ना करते हैं। पूरे पाकिस्तान की सीट एक तरफ, लाहौर की सीट एक तरफ है, इतना जोर लगाना है जी उन्होंने। तो 1 अरब बड़ी बात है जी, लाहौर के हल्के के लिए रखा है। और दूसरी, आसिफ अली जरदारी साहब ने अपने इंटरव्यू में बड़ी क्लैरिटी दी है मुस्तकबिल के हवाले से, और वो बहुत अहम है। वो कहते हैं मियाँ साहब हमेशा से ही लाडले रहे हैं। कभी ऐसा हुआ है कि मियाँ साहब लाडले ना रहे हों, और जब ये लाडले नहीं होते तो इक़्तिदार से निकल जाते हैं। ये आसिफ जरदारी साहब कह रहे थे। और साथ उन्होंने थोड़ा सा रिजल्ट भी दुरुस्त किया,
اور بالکل سیم یہ لاڈلے والی بات انہوں نے بلاول بھٹو والی کی. بلاول بھٹو بھی یہی بات کر رہے تھے اور زرداری صاحب تھوڑا لو ٹون میں چل رہے تھے. نہیں، انہوں نے بالکل وہی باتیں کی جو بلاول بھٹو صاحب کر رہے تھے، لاڈلے والی بات، لاڈلا پلس والی بات. وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف کو میں نے پرائم منسٹر بنایا مگر یہ لوگ لکیر کے فقیر ہیں، آؤٹ آف باکس نہیں سوچتے. پیپلز پارٹی کسی کے ساتھ بیٹھ کر ان کی کوتاہیوں کا حصہ نہیں بنے گی. رہی بات اتحاد کی تو یہ دراصل نون لیگ کے مائنڈ سیٹ کا حصہ ہے. پیپلز پارٹی حکومت بنانے کے لیے آزاد امیدوار مولانا فضل الرحمان اور باب پارٹی سے بات کرے گی، مطلب نون لیگ سے اتحاد نہیں کریں گے جی. آصف علی زرداری صاحب نے بالکل کلیئر کیا ہے. اور یہ بات فیصل واڈا صاحب بھی کہتے ہیں کہ آزاد امیدواروں کی اہمیت سب سے زیادہ ہوگی، تو زرداری صاحب بھی وہی بات کر رہے ہیں جی. بہرحال یہاں تک تو اس انٹرویو سے بہت سی چیزیں ہمیں کلیئر نظر آ رہی ہیں. تو وہی تن من دھن ہر چیز کا زور ہے جی بلاول صاحب کے لیے. اور مستقبل میں پیپلز پارٹی جو کہا جا رہا تھا کہ نون لیگ سے مل کے مخلوط حکومت بنائے گی، تو ان کا کوئی ایسا پلان نہیں ہے. دوسری اہم ڈیولپمنٹ جی عمران خان صاحب کے حوالے سے، دو اہم ڈیولپمنٹ ہے جی جن کے حوالے سے بہت سی چیزیں واضح ہو گئی ہیں کہ ہر حال میں الیکشن سے پہلے ان دو کیسز کا فیصلہ آنا ہی آنا ہے. اور اب اگر مگر والا جو سین تھا وہ بھی ختم ہو گیا، بالکل چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں. توشہ خانہ کیس میں بھی رات گئے حق کے جرا پاکستان تحریک انصاف کے وکلا سے لے لیا گیا ہے. یعنی توشہ خانہ کیس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی جو گواہ ہیں ان کے اوپر ان کے جو وکلا ہیں وہ اب جرا نہیں کر سکتے، وہ حق جرا ختم کر دیا گیا ہے. مطلب اب حتمی دلائل ہی ہوں گے جی. ٹھیک ہے، حتمی دلائل سے مراد یہ ہے کہ اب 342 کا حتمی بیان ریکارڈ کیا جائے گا جو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کا اپنا ہوگا. اس بیان کے اوپر جرا ہو کے کیس کا فیصلہ ہے. تو بہت تیزی سے اس کو سمیٹ رہے ہیں جی، اور پھر اس پر فیصلہ ہوگا. اور بہت دیر تک رات کو یہ سماعت چلتی رہی. سائفر کیس میں بھی جو وکیل ہیں جی ان کے گواہوں کے اوپر جرا کا حق جو ہے وہ ختم کر دیا گیا جی. عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب نے درخواست دی تھی جج ابوالحسنات ذوالقرنین پر عدم اعتماد کے حوالے سے، وہ درخواست مسترد ہوئی اور رات کو عدالت نے عمران خان کی لیگل ٹیم کو جرا کرنے سے روک دیا کہ آپ نے ہم پر عدم اعتماد کیا ہے تو اس لیے اب آپ کو اجازت نہیں ہے، اور سرکاری وکیل جو ہیں وہ گواہوں کے اوپر کریں گے تو جرا کریں گے. تو تک مکمل طور پر روک دیا اور یہ ہوا. تو ایون رات کی جو سماعت تھی وہ بھی کمیونٹی ہال میں نہیں ہوئی، کسی اور جگہ پہ منتقل کر کے ہوئی تھی. اور ادھر بھی سائفر کیس میں بھی 342 کا بیان جو ہے عمران خان صاحب کا ریکارڈ ہونا ہے، اور اس کے بعد اسی طرح جلد سے جلد فیصلہ سنا کے اسی کے اوپر جرا ہوگی. گواہوں کے اوپر جرا کا حق عمران خان صاحب کے وکلا سے لے لیا گیا ہے. ایون جو وکیل ہیں سلمان صفدر صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم صبح 9 بجے کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں ملنے ہی نہیں دیا گیا. جب ہم اندر گئے تو پتہ چلا کہ جی گواہ اپنی گواہیاں دے کے بھی چلے گئے. تو ایک خاص سپیڈ چل رہی ہے. اور رہی بات وہ زندہ باد کے نعرے والی، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. تو سماعت کے دوران نا جب سپریم کورٹ کی ضمانت کے حوالے سے بتایا کہ سپریم کورٹ نے اس پر ضمانت دی تھی اور یہ کہہ کے کہا تھا کہ اس ضمانت کا ٹرائل کورٹ کے کی جو کارروائی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو ٹرائل کورٹ کو ایکسپیڈیشیسلی اس ٹرائل کو رکھنا ہے. تو جج صاحب نے کہا کسی کو پتہ ہے اس ایکسپیڈیشیسلی کا کیا مطلب ہے؟ تو وکیل صاحب نے کہا کہ اس کا میرا خیال ہے، سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو ہی پتہ ہوگا اس کا مطلب، کیونکہ ان کی انگلش بہت اچھی ہے. تو عمران خان صاحب نے بتایا کہ ایکسپیڈیشیسلی کا مطلب ہے کسی کام کو جلدی اور صحیح کرنا. سپریم کورٹ نے ایکسپیڈیشیسلی کہا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ کسی کام کو جلدی اور صحیح کرنا. تو جج صاحب ابوالحسنات ذوالقرنین نے فوراً زندہ باد عمران خان صاحب کے نعرہ لگایا جی. انہوں نے کہا دیکھیں جی عمران خان صاحب نے اس بات کا مطلب بتایا کہ جلدی کرنی ہے. ٹھیک ہے، یہ سپریم کورٹ نے کہا جلدی کرنی ہے. تو یہاں تک چلے بات. سماعت کے دوران جی شاہ محمود قریشی صاحب وہ بھی پھٹ پڑے اور پہلی بار انہوں نے یہ باتیں کی ہیں. اس سے پہلے صرف عمران خان سے بھی کرتے تھے. اور عمران خان نے انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے ایک مذاکراتی ٹیم بنائی تھی. ٹھیک ہے، اور مذاکراتی ٹیم میں میں تھا اور اسد کیسر تھے، پرویز خٹک تھے، اسد عمر تھے نا، اور ہم سب چیف ہاؤس میں گئے نا اور جنرل باجوہ صاحب سے ملنے کے لیے. تو جب سب واپس ملاقات کے لیے چلے گئے تو واپس چلے گئے نا، تو مجھے جنرل باجوہ صاحب نے روکا اور مجھے کہا، دھمکی دی کہ آپ اپنا قبلہ اور سمت دونوں درست کر لیں ورنہ سائفر میں 12 سال قید کی سزا ہوگی. 22 اگست کی تاریخ بتا رہے ہیں، 22 اگست کی تاریخ بتا رہے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب. تو وہ کہتے ہیں باجوہ صاحب کو بلائیں، میں قرآن پر حلف دینے کے لیے تیار ہوں. ٹھیک ہے، اور جو ٹریل ہے نا اس ٹائم جو ثابت ہو رہی ہے شاہ محمود قریشی کے اس بیان کی بھی، تو پتہ چل رہا ہے کہ دھمکیاں تو ہیں جی. تو ایک نیا انکشاف کیا ہے شاہ محمود قریشی صاحب نے
جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے حوالے سے. تو ٹریل اگر ملائے نا کڑیاں، تو کڑیاں یوں جڑتی بھی نظر آ رہی. ہاں، عمران خان صاحب نے صحافیوں سے گفتگو کی اور انہوں نے کہا، مانا وہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کریں. مطلب کہ جو تاثر ہے کہ عمران خان صاحب مذاکرات نہیں کرنا، انہوں نے کہا نہیں، ہم چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کریں. اور سائفر کیس میں انہوں نے کہا میں بلاؤں گا ڈونلڈ لو کو ایز اے گواہ، وہ پیش ہو یا نہ ہو لیکن میں بلاؤں گا، میں جنرل باجوہ کو بھی بلاؤں گا، کوئی آئے نہ آئے میں بلاؤں گا ضرور. تو یہ ان کا ماننا تھا. اور انہوں نے کہا، عمران خان صاحب نے چیلنج کیا، چیلنج وہی کرتا جس کو اپنے زور بازو پہ یقین ہو. انہوں نے کہا الیکشن سے پہلے نا ایک دن کے لیے مجھے پریڈ گراؤنڈ میں ایک جلسہ کرنے دیں، صرف ایک دن کے لیے. تو بڑا چیلنج کیا جی. انہوں نے کہا بھائی نواز شریف صاحب کو نا ویگو ڈالے بھی نہیں جا سکتے. آپ اعتماد کی انتہا دیکھیں، اعتماد کی انتہا دیکھیں. اس طریقے سے عمران خان صاحب بہادری کے ساتھ اپنے کیسز لڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ حق جرا بھی چھین لیا ہو، گواہوں سے بات بھی نہ کی جا سکتی ہو، ایکسپیڈیشیسلی کا ترجمہ بھی بتا رہے ہوں. ہے نا مزے کی بات. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.